अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। अल्लाह तबारक ताला से आज दुआ करते हैं और दुआ में ज़रूर शरीक हुआ करें। जुमे का दिन है आज और दुआ ये वीडियो रिकॉर्डेड है, लेकिन जब ये दुआ आप सुने देखें तो ज़रूर दुआ के लिए हाथ उठाएं। ना जाने किसकी आमीन काम कर जाए और हमारा बेड़ा पार हो जाए। औलाद के लिए, रिज़्क़ के लिए, कारोबार में बरकत के लिए, सेहत में बरकत के लिए अल्लाह तबारक ताला से दुआ करते हैं। आइए दुआ करते हैं। दुआ में ज़रूर शरीक हुआ करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन के बटन को भी दबाना ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और आपको अच्छे अच्छे वजीफ़े और ये दुआएं, पुरसूस रिक्कत अंगेज़ दुआएं जो आपको मिलती रहें। और वीडियो आगे शेयर भी करना। तो इंशाअल्लाह हम जब भी अल्लाह से कोई चीज़ मांगे उसकी हैसियत के मुताबिक मांगे और बेशक वही देने वाला है। तो जो भी चीज़ आपने दुआ करनी है, जिस चीज़ के लिए अल्लाह तबारक ताला से रुजू किया करें। आइए दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहाबिहि व बारिक सल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बाना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना रब्बना फ़िरली वलिवालिदैया वलिल मुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक वर्ज़ुक़ना व अंता खैरुर राज़िक़ीन। या रहमान या रहीम, या हन्नान या मन्नान, या गफ़्फ़ार या सत्तार या क़हार। ए रब्बल आलमीन, हमारी, हमारे वालिदैन की, तमाम मोमिनात मोमिनीन की, हम सब के मरहूमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को, ख़ताओं को, गलतियों कोताहियों को माफ़ फरमा। या अल्लाह सारी ख़ताओं को माफ़ फरमा दे जो जानबूझ कर किए गुनाह या अनजाने में हुए, छुप कर किए या ज़ाहिर किए। या अल्लाह जो भी ख़ताएँ हमसे हुई सबको माफ़ कर दे। या रब्बल आलमीन, परेशानियाँ दूर कर दे। या अल्लाह बीमारों को सेहत अता फरमा, जो दायमी मर्ज़ में मुब्तला है मुकम्मल शिफा अता फरमा। या रब्बल आलमीन, जो अस्पतालों में, घरों में मरीज़ पड़े हुए हैं, या अल्लाह उनको पूछने वाला कोई नहीं है। ए मालिक, तू उनका सहारा है। उनकी मुहताजी को दूर कर दे, उनकी बीमारियां दूर कर दे, उनकी दवा में, हवा में, पानी में या अल्लाह शिफा दाखिल कर दे। या रब्बल आलमीन, या अल्लाह जो गरीब हैं, नादार हैं, सफ़ेद पोश हैं, या रब्बल आलमीन मोहताज है, उनकी सबकी गरीबी मोहताजी को दूर कर दे। या अल्लाह गरीबी को अमीरी में तब्दील फरमा दे। या अल्लाह मोहताजी को सेहतियाबी में तब्दील फरमा दे। या रब्बल आलमीन, जो माजूर हैं, या अल्लाह उनकी माजूरी ख़त्म कर दे। या अल्लाह जो की आँखों की रोशनी कम है, या अल्लाह उनकी आँखों की रोशनी तेज़ हो जाए। या अल्लाह, ए अल्लाह करम कर दे। रियाकारी, तकब्बर, हसद, बूस, गिना, ग़ीबत, झूठ, चुगली, या अल्लाह इन तमाम बदनज़री, गाली गलोच, इन तमाम गुनाहों से, बुराइयों से बचते रहने की तौफीक अता फरमा। या रब्बी करीम, जो बिछड़े हैं उनको मिला दे, जो रूठे हुए उनको मना दे, जो बेजाक़ैद उनको रिहाई अता फरमा, जो अगवा हो चुके अपनी रहमत से उनको घर वापस पहुँचा। बेसहारों को सहारा अता फरमा, बेघरों को अपने ज़ाती घर अता फरमा। ए अल्लाह सही, ए अल्लाह पाक करम कर दे। या रब्बल आलमीन रहम फरमा, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा दे। रुए ज़मीन पर जितने तेरे बंदे बंदियाँ बसते हैं सब पर अपना रहम व करम फरमा, सबकी खाली झोलियों को अपनी रहमत से भर दे। जो बच्चे बच्चियाँ रिश्तों के इंतज़ार में बैठे, अच्छे नेक रिश्ते अता फरमा। या रब्बल आलमीन, बे औलादों को नेक साले सेहतमंद बेऐब औलाद अता फरमा। या अल्लाह, जिनको बेटों की तलब है उन्हें बेटे अता फरमा, जिनको बेटियों की तलब है उन्हें बेटियाँ अता फरमा। या रब्बल आलमीन, बे औलादों को नेक साले सेहतमंद बेऐब औलाद अता फरमा। या अल्लाह करम कर दे,
ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرما، ہماری گناہوں کو بخش دے۔ یا اللہ ہم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا، ایسا راضی ہو جا کہ کبھی ناراض نہ ہونا۔ یا اللہ عذاب قبر سے محفوظ فرما، اے اللہ کرم کر دے۔ یا رب العالمین قبر جو ہے یا اللہ یہ مرنے کے بعد پہلی منزل ہے، اس میں کامیابی عطا فرمانا۔ یا اللہ قبر کی گھبراہٹ سے ڈر لگتا ہے، یا اللہ کرم کر دے۔ یا اللہ ہماری قبر کو روشن فرمانا۔ یا رب کریم اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کے صدقے ہماری قبر کو نور علی نور بنا دینا۔ یا رب العالمین بیماروں کو صحت دے دے۔ یا اللہ جو ہمارے رشتہ دار دوست احباب یا اللہ اس دنیا سے چلے گئے، ان کی مشکلیں حل فرما، ان کی مغفرت فرما، ان کی قبروں کو جنت کے باغ بنا۔ جن کے والدین حیات ہیں ان کی صحت میں عمر میں برکت عطا فرما، جن کے والدین دنیا سے چلے گئے ان کی بے حساب بخشش و مغفرت فرما۔ یا اللہ جو بچے اپنے ماں باپ کے نافرمان ان کو فرما بردار بنا، جو اپنے والدین کو یا اللہ ستاتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، یا اللہ ان کو طرح طرح سے تنگ کرتے ہیں، اے میرے مالک انہیں ہدایت عطا فرما دے۔ یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما۔ یا اللہ ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف کر دے۔ یا اللہ کرم کر دے، تیرا حقیقی خوف عطا فرما، تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما دے۔ یا اللہ ہر برائی سے بچا، ہر گناہ سے بچا۔ یا اللہ رحمت کی بارش عطا فرما، پانی کی قلت کو دور فرما، ٹھنڈی ہواؤں کا نزول فرما۔ یا رب العالمین اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل یا اللہ ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرما۔ یا اللہ جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا اللہ رحم فرما کرم کر دے۔ یا رب العالمین کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ یا اللہ جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر ہو بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا اللہ ایک بہن نے یا اللہ دعا کے لیے کہا ہے اپنے یا اللہ ان کی دلی جائز مراد کو پوری فرما، ان کی مشکل حل فرما۔ یا اللہ ایک نے اولاد میں بیٹوں کے لیے کہا ہے، اللہ انہیں اچھے نیک یا اللہ بے عیب اولاد عطا فرما، بیٹے عطا فرما۔ یا اللہ اپنے محبوب کے صدقے ان کی مشکل حل فرما، ان کے دلی جائز مرادوں کو پوری فرما۔ سب کے نام نہیں لے سکتا، سب کوئی نام تو جانتا ہے۔ یا اللہ کرم کر، ہم سب کا بیڑا پار کر دے، تیرا حقیقی خوف عطا فرما، تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما۔ یا اللہ تیرے سونے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہماری تمام دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ جو بچے بچیاں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ انہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی مشکلیں حل فرما، ان کی دلی جائز مراد کو پوری فرما۔ یا رب العالمین یا اللہ کرم کر دے، ہم سب پر رحم و کرم فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ یا اللہ کرم کر دے، یا اللہ رحم فرما، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا اللہ اپنے محبوب کے صدقے ایک بہن نے دعا کے لیے کہا ہے، یا اللہ ان کی مشکلیں حل فرما، ایک بھائی نے دعا کے لیے کہا ہے ان کی بھی مشکلیں حل فرما، پریشانیاں دور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو ایک نئی وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ دعا بھی ایک بہت زبردست عمل ہے، دعا بہت زبردست وظیفہ ہے۔ جب دعا کیا کریں، اللہ تبارک تعالیٰ سے رجوع کریں، دعا مانگیں، انشاءاللہ بے شک وہ رب تعالیٰ دعاؤں کو ضرور سنتا ہے، سننے والا ہے، وہ مشکلیں ٹالنے والا ہے۔ اب بس آپ جھولی پھیلا کے اللہ کی بارگاہ میں مانگے، اللہ تعالیٰ بے شک بہت دیتا ہے۔ انسان کا گمان بھی نہیں جاتا کہ وہاں سے اللہ تعالیٰ آپ کے رزق عطا فرماتا ہے، اور بھی آسمانی زمینی بلاؤں سے حفاظت فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مشکلیں حل فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے مسائل کو حل فرمائے برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ دوبارہ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، کسی کو دکھ تکلیف نہ دیں، رنج علم نہ دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔